میں ہوں عالیہ اور آپ دیکھ رہے ہیں بریکنگ بیریئرز ود عالیہ شاہ. تھینک یو سو مچ فار واچنگ مائی شو. اس وقت پاکستان کو جو چیلنجز درپیش ہیں اس میں اگر ہم انٹرنیشنل لیول سے بات کریں تو عالمی سطح سے لے کر پاکستان کی جو انٹرنل پالیٹکس ہیں، یعنی یہ کہ انٹرنل چیلنجز تو ہیں ہی، اس کے ساتھ ساتھ ایکسٹرنل چیلنجز بھی بہت بڑے بڑے ہیں. اس پہ بات کرنے کے لیے کہ آخر پاکستان کو کیا اسٹریٹجی اپنانی چاہیے اور کس طریقے سے ان مسائل سے نکلا جا سکتا ہے، کہیں یہ مسائل زیادہ گھمبیر تو نہیں ہونے جا رہے اس سے بھی زیادہ. ہمارے ساتھ موجود ہیں جنرل ریٹائرڈ اسد درانی صاحب. بہت بہت شکریہ جنرل صاحب فار جوائننگ مائی شو. بہت شکریہ علیہ، بہت مہربانی. جنرل صاحب کافی دن پہلے آپ سے بات ہوئی تھی، ایک بڑی تفصیلی آپ سے نشست ہوئی تھی. اس سیٹنگ میں ہم نے آپ کی کتاب کے حوالے سے بات کی تھی، پھر یہ کہ آپ کے خلاف بڑی پابندیاں شابندیاں لگی تھی، اس کے اوپر ہم نے بات کی تھی کیا کچھ ہوتا رہا. لیکن آج میں آپ سے جو بات کرنا چاہ رہی ہوں سر، یہ جو میں نے بات کی کہ پاکستان کے جو اس وقت مسائل چیلنجز ہیں وہ تو لگ رہا ہے کہ ایک پہاڑ سے بھی زیادہ اونچے لگ رہے ہیں. ہم بات کا آغاز سر افغانستان سے کیے لیتے ہیں اور اس بات سے کرتے ہیں کہ پاکستان کی طرف سے ایک یہ نیریٹو سامنے آیا ہے کہ جو ٹی ٹی پی ہے اس سے مذاکرات کیے جائیں اور اس کے لیے جو ہے وہ پاکستان کی طرف سے کوششیں ہو رہی ہیں. تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ تحریک طالبان پاکستان سے مذاکرات ہو سکتے ہیں اور جو حکومت ہے اور جو ادارے ہیں ان کی یہ اسٹریٹجی آپ درست سمجھ رہے ہیں؟ یہ بہت بڑے چیلنجز اور بہت بڑے پہاڑ جو ہے نا، یہ اسٹیبلشمنٹ کا ایک طریقہ ہوتا ہے یہ بیان کرنے کا کہ جی بہت مصیبت پڑ گئی ہے اور ہم کو بہت کچھ کرنا ہے اور آپ لوگ مہربانی کریں، ذرا ہاتھ ہلکا رکھیے، ہمارا ساتھ دیجئے، قربانیاں دیجئے، مہنگائی برداشت کریں. یہ سب بکواس ہے. یہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں آپ کے آڈینس کو کہ یہ فراڈ کھیلتی ہے ہر اسٹیبلشمنٹ، ہر گورنمنٹ، خاص طور پر یہاں پر، اس لیے کہ اصل کام ان سے ہوتا نہیں ہے نا. اصل کام تو وہی ہوتا ہے جس کا آپ نے کہا کہ جی اندر کے کیا چیلنجز ہے، اچھی گورننس کیسی کرنی ہے، کس طریقے سے باقی لوگوں کا خیال رکھنا ہے. وہ نہیں کرنا تو شور مچا دیتے ہیں کہ بہت بڑے چیلنج. ابھی یہیں پر دیکھ لیجیے، جہاں تک ٹی ٹی پی کا ساتھ تعلق، بات کرنے کا تعلق ہے، کئی لوگ ہیں جو کہ آپ کو یہی بتائیں گے کہ ان لوگوں کے ساتھ کیسے بات ہو سکتی. امریکن بھی ہمیشہ کہتے تھے طالبان کے ساتھ کیسے بات ہو سکتی ہے. ایک دفعہ میرا شو ہوا تھا جو کہ ایک بہت کام کا جو آج تک شو تھا 2005 میں دوحہ ڈیبیٹ میں، اور وہاں پر ٹم سیبیسٹین جیسا آدمی تھا جو اس کو ہوسٹ کر رہا تھا. میرے ساتھی ایک انگریز تھے بڑے مشہور، ٹیری وائٹ، ہوسٹیج رہ چکے ہوئے، اور میں. آپ نے کہا آپ نے القاعدہ سے بھی بات کرنی ہے، آپ نے سب لوگوں سے بات کرنی ہے، آپ نے کم از کم چینل کھولنے رکھنے ہیں. کبھی آج تک ایسے ہوا نہیں کہ آپ اپنے دشمن کے ساتھ بات نہ کریں اگر آپ میں تھوڑی سی عقل ہے. ساری کولڈ وار میں امریکہ اور سوویت یونین بات کرتا رہا، بیک چینل جالتے رہی، اسی لیے ان کے وہ ڈیزاسٹر جو ہے ایورٹ ہو گئے جو کہ ہو سکتے ہیں غلط فہمی کی بجا پر، نیوکلیئر جو تھا ان کے پاس اوور کل کی وجہ سے. تو بات تو کرنی ہوتی. اس کے بعد کیا بات کے اندر ہونا کیا ہے؟ ابھی دیکھیے ٹی ٹی پی کے متعلق کئی اس کے اندر گروپ تھے، 40 تھے، ابھی مجھے نہیں پتا کتنے رہ گئے ہیں. ان میں سے کچھ ہوں گے جن کو آپ راؤ کر سکتے ہیں، آپ لا سکتے ہیں کسی کو رشوت دے کر، کسی کو سمجھا کر، اور یہ کئی دفعہ ہو چکا ہوا ہے. ہم نے بھی کیا، ہندوستان نے کیا، کئی لوگوں نے کیا. کچھ ہے جو کہ نہیں آئیں گے، یہ پتہ ہے ہمیں، کیونکہ ان کا ایجنڈا اور ہے، ان کی اسپانسرشپ کہیں اور ہے. ان کو آپ نے ایلیمینیٹ کرنا ہی کرنا ہے یا نیوٹرلائز ضرور کرنا ہے. بعض دفعہ ایلیمینیشن بڑا مشکل کام ہے، لیکن وہ جو جن کو بھی آپ رام کر سکتے ہیں، اگر ان کو نہ کوشش کی جائے رام کرنے کی، ان کو نہ لانے کے لیے، تو اس سے بڑی بے وقوفی مجھے نہیں معلوم. کیونکہ نمبر پہ ایک، سب کو آپ نے دیکھ لیا، امریکہ نے دیکھ لیا 20 سال افغانستان میں کیا ہوتا ہے. ہم نے ان کو بھگا تو دیا، ختم تو نہیں کیا. آج تک بلوچستان جیسی جگہ پر جہاں کی اتنی تھوڑی اور میرا خیال ہے کہ بڑی جینوئن قسم کی وہاں پر انسرجنسی رہی ہے، چھوٹے سے علاقے میں، چھوٹے سے، اس کو بھی ختم نہیں کر سکے. اس لیے کہ ان کا کیا کہتے ہیں جس کو اعتماد تو ہم نے لیا نہیں. تو یہ ہے، بات کرنی ہے، گروپ نے دیکھنا ہے، آئیڈینٹیفائی کرنا ہے کہ کون سے لوگ ہیں جو کہ آپ کی بات مان لیں گے، کون سے ہیں جو کہ ان کو خدا واسطے کا بیر ہے آپ کے ساتھ، کون سے ہیں جو کہ بڑے آئیڈیالوجیکل بکٹ جس کو کہا جا سکتا ہے کہ ان کو تو دماغ میں بیٹھا ہوا ہے کہ جب تک یہ بات نہیں ہوگی
उनके हर एक के मुतालिक आपको अलहदा अलहदा वो लाए अमल देखना होता है। स्टेट जो सी है, मैं पहले ही कह चुका हूँ, स्टेट जो है वो तो आमतौर पर फॉलो करती है वो जो है ना, कहा जाता है कि सबसे आसान रास्ता, और वो सबसे आसान रास्ता ये है कि आप इनके ऊपर बमबारी करें, उनमें से 50 मिलिटेंट मार दें और 500 साथ उसके इनोसेंट लोग मार दें, और चीज और खराब हो जाएगी। ये काम जो है ये तो स्टेट आमतौर पर करती रही है, हमारे यहाँ भी होता रहा है बिल्कुल। तो आपके जवाब में सिर्फ यही कह सकता हूँ, बात करने के लिए जो लोग आएंगे उनको समझ आनी चाहिए कि बात कैसे करनी। ठीक। अच्छा जनरल साहब, वैसे तो बहुत सारे लोगों का जाहिर है कि हर एक का अपना एक वो, आपने अपनी आप जो कहेंगे, जो आपका तजर्बात रहे उसको, उससे भी जाहिर है हम फायदा उठा सकते हैं। लेकिन मैं इससे डिसएग्री इससे भी इसलिए थोड़ा सा करना चाहूंगी कि इसके ऊपर पाकिस्तान का एक बहुत बड़ा हल्का, बहुत ज्यादा लोग ये समझते हैं कि वो दहशतगर्द जिन्होंने बच्चों को मार दिया आके, और उनसे जब ये बात की जाती है कि सुलह या सुलह नहीं तो क्या उनसे बातचीत, तो इसके लिए तो लोग तैयार नहीं होते ना। कहते हैं कि आप कैसे ये कर सकते हैं, उन शहीद बच्चों की माओ से पूछे बगैर आप ये कदम उठा ही कैसे सकते हैं। क्या आप नहीं ठीक है, ऐसा समझते कि ये बड़ी अजीब बात है कि ऐसे लोगों से जो है वो बात करना। नहीं वो बिल्कुल उन लोगों की जो जो उन लोगों का सेंटिमेंट है जिनके बच्चे यहाँ शहीद हुए हैं, वो तो मुझे बिल्कुल समझ आ जाती है, और वो यही चाहेंगे। और अगर जिसमें इस तरह के आइडेंटिफाई हो जाएं जैसे लोग जो कि एपीएस में इन्वॉल्व थे, मैंने बताया ना कि टीटीपी तो 30-40 ग्रुप पार्टियों का एक था, उसमें जो टीम थी तो जो एपीएस में जो इन्वॉल्व थे, उसको अगर तक कभी आइडेंटिफाई नहीं किया और उनको नहीं एलिमिनेट किया तो ये तो हमारा कसूर है ना। ये हमने इंतजार नहीं था करना कि किस दिन उनसे बात करनी है, लेकिन अभी भी उनसे बात आपके साथ खुलेंगे, और आपको जब समझ आ जाएगी कि ये लोग हैं जिन्होंने ये काम किया है, तो फिर आप मुनासिब जो एक्शन है वो ले लें। उन लोगों का सेंटीमेंट तो मैं समझता हूँ। ये और बात है कि अगर उनको छोड़ दिया जाए किसी वजह से, कोई ऐसी मुमकिन हो कि किसी स्टेज पर 10-20 साल बाद जब हकीकत सामने आएगी, और इतनी तल्ख हकीकत है इन सब चीजों के पीछे कि मेरे में तो हिम्मत नहीं है उसको सही तरीके से बयान करने की। अगर मैंने बयान कर दूं कि क्या बात थी क्या था, तो कुछ लोगों को और भी ज्यादा हो जाएगी। इसलिए मैं चाहता हूं कि ये चीज अभी ना आए, सिर्फ वो चीज मंजर आम पर आए कि आप उन लोगों के साथ जिनका इसके साथ बराह रास्त या बिलवास्ता ताल्लुक था, उनको आप बिल्कुल उनसे बात भी ना करें, उनको एलिमिनेट करें, जो भी करना करें। लेकिन ये तो इतने लोग थे इसके अंदर। मंगल बाग था, लोकल किस्म का बदमाश था। साउथ वजीरिस्तान के अंदर कुछ लोग हमारे खिलाफ हो गए थे कि आपने अमेरिका के साथ क्यों ये किया, आपने कोलेशन किया, क्या 2003 या 2004 में शुरू हुआ ना। तो उनके साथ तो बात हो सकती है ना, वो तो हमारे सब हमारे लोग हैं, लेकिन कुछ है जिनके साथ हो सकती है, जिसको कहते जाता है रिकनसाइलेबल। कुछ है जो नहीं हो सकती। उनको ये नहीं है कि उनको आर्गुमेंट भी नहीं दिया जा सकता, मैं पहले कह चुका हूँ। उनकी जो सी है वो क्या कहना चाहिए, तार कहीं और से खींची जाती है। लेकिन एपीएस के जो लोग हैं जिसमें इन्वॉल्व है, वो ना काबिल माफी जुर्म है, जो भी वक्त वजह होगी, लेकिन वो जो है उसको आपने आइडेंटिफाई करके काम करना। लेकिन उसकी वजह से ये नहीं है कि आप एक कारपेट डिसीजन ले लें कि हमने किसी से नहीं बात करनी। करेंगे, आप आखिर में करेंगे। अब नहीं करेंगे तो 10 साल बाद करेंगे, जैसे अमेरिका ने किया, जैसे अंग्रेज ने वहां पर किया था आयरलैंड में 30 साल के बाद, जैसे मलेशिया में जब एक दफा बड़ी फेमस इंसर्जेंसी है। तो करेंगे तो सही बात, लेकिन करना कैसे है वो है तो है बात। ठीक। जज साहब, हम ये भी देख रहे हैं इसमें कि एक ग्रुप जो है उससे जो बात की जा रही है, उसमें जो है वो तो इस तरह की एक्टिविटीज में कोई शामिल ही नहीं। तो अगर ऐसे ग्रुप जो कि इस तरह की एक्टिविटीज में शामिल नहीं रहे, या कुछ वो थोड़े से जो हैं वो अलग हैं और काफी अरसे से उन्होंने कुछ जो है वो, तो उनसे तो मैं ये समझती हूँ कि उनसे बात करने का क्या फायदा, वो तो ऑलरेडी अलग है। दूसरा मेरा आपसे सवाल इस वक्त ये होगा कि जो अफगानिस्तान में तालिबान की हुकूमत आई, तो वो ये कह रहे हैं कि हम पाकिस्तान की सरजमीन पर जो है वो कोई हमला नहीं होने देंगे। तो हम देख रहे हैं कि हमले तो हो रहे हैं ऑलरेडी, जो कुछ सूरत हाल इस वक्त बन चुकी है। और फिर अफगानिस्तान की इस वक्त मजीद सूरत हाल खराब होती चली जा रही है। आपने देखा कि पिछले 1-2 दिन के अंदर कितने धमाके वहां पर हुए।
تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ افغانستان کا آپ کو نیئر فیوچر کیا نظر آ رہا ہے اگلے، اگر آپ 6 مہینے میں آپ دیکھتے ہیں کہ کیا دنیا ریکگنائز کرے گی، کیا وہاں پہ حالات بہتر ہوں گے یا خرابی کی طرف جا رہے ہیں؟ افغانستان کی سچویشن کے متعلق غلط فہمی ہے لوگوں کو یہاں پر. اگلے دن وہاں پر جو ہائی کمشنر ہیں افغان ریفیوجیز کے، انہوں نے بھی یہاں انٹرویو دیا نسیم زہرا کے ساتھ. انہوں نے وہی بات کی جو میرا بھی خیال تھا صحیح ہے. ان کا خیال تھا کہ جب سے امریکن نکلے ہیں سیکیورٹی سچویشن افغانستان میں بہتر ہو گئی. انہوں نے کہا، میں نہیں کہہ رہا ہوں، لیکن یہ ہمیں پتا ہے کہ کتنا فرق پڑا ہے. اس کی وجہ سے ٹرائبل ایریا میں ہماری 20-25% جو ہے ملیٹنسی کم ہو چکی ہے. تو یہ جو لوگ کہانی بناتے ہیں نا کہ جی اور خراب ہو گئی ہے، کچھ تو ہونی تھی. میں نے بتایا نا کہ کچھ لوگوں کا تو اس میں ہے ہی انٹرسٹ ہی نہیں ہے کہ وہ ٹھیک ہو. اس اسپوائلر جس کو ہم کہتے ہیں وہ تو کریں گے، لیکن وہاں پر جو ہونا ہے وہ تو ضرور ہوتا رہے گا. آخر 20 سال کے بعد یہ اس سچویشن میں ہے. ان کو کتنی دیر لگتی ہے یہ بڑا مشکل ہوتا ہے کہنا. وہ کام طالبان نہیں، یہ اس کو کہتے ہیں نا، ان سے کہا جاتا ہے کہ آپ ہمیں گارنٹی دیں کہ آپ کی سرزمین سے ہمارے اوپر اٹیک نہیں ہوگا. وہ کہیں گے ہاں جی ہم تو نہیں اجازت دیں گے. جو لوگ اجازت کے بغیر کریں گے ان کو روک بھی نہیں سکتے. کون سا ملک ہے جو کہ یہ اپنی سرزمین کو کہہ سکتا ہے کہ جی یہاں سے آپ کے خلاف کوئی ایکشن نہیں ہوگا؟ سعودی عرب نہیں کر سکتا، 15 ہائی جیک کرتے. ویسٹرن یورپ اور امریکہ نہیں کر سکتا کیونکہ ان کے لوگ داعش میں آ کے شامل ہوئے. ہمیں کہا جاتا تھا کہ گارنٹی دو کہ کشمیر میں جائے گا. ہم نے کہا جی لے لو، ہم نے تو نہیں ان کو آپ اجازت دینی. جب بھی وہاں پر کشمیر میں جب بھی اٹیک ہوتا تھا، چاہے ہم کروائیں یا نہ کروائیں، ملبہ ہم پر ہی گرنا ہوتا تھا. تو یہ فضول باتیں ہوتی ہے. گارنٹی مانگنی ہے آپ کو سیاسی طور پر، وہ جو جس کو کہتے ہیں ڈپلومیسی میں، ان کو دینی ہے، کیونکہ ان کے لیے بھی بالکل یہ کہنا کہ جی ہم نہیں، کوئی بھی ملک انشور نہیں کر سکتا کہ یہ کام ہوگا. اسی طریقے سے افغانستان والے کہیں گے آپ کو ضرور کہ ہم تو نہیں کرنے دیں گے، لیکن اس کا کوئی بالکل یہ مطلب نہیں ہے کہ ٹی ٹی پی یا کوئی اور، خاص طور پر ٹی ٹی پی کو چھوڑ دیجئے، ابھی تو داعش ہے، ابھی تو وہ ہے جی وہ کیا را انسپائرڈ گروپس ہیں، وہ کریں گے. اس کو طالبان نہیں روک سکتا، ہم نہیں روک سکتے، امریکہ نہیں روک سکتا، کوئی نہیں روک سکتا. وہ کریں گے. اس کا باٹم، وہ کیا کہتے ہیں، باٹم لائن یہ ہے نٹشل میں کہ اپنے ہمارے ملک کے اندر جو کچھ ہوگا، چاہے وہ امریکہ کرائے، چاہے افغانستان کرائے، چاہے طالبان کرائے، چاہے انڈیا کرائے، اس کے خلاف مدافعت کرنا ہمارا کام ہے. اسی لیے تو گورنمنٹ ہوتی ہے نا یہاں پر. یہ تو نہیں کہہ سکتی جی فلانا کر گیا یہ کام. ہاں فلانا تو کر گیا کیونکہ اس نے تو کرنا ہے. آپ کیا کر رہے ہیں؟ آپ کی حکومت، آپ نے، یہ نہیں ہے کہ آپ کو کسی نے زبردستی کہا ہے کہ آپ حکومت کریں. آپ نے بڑے شوق سے یہ ذمہ داری قبول کی ہے، ابھی کریں. لیکن یہ بہانے مت بنائیں کہ جی کوئی اور کر گیا، ہم کیا کر سکتے ہیں. نہیں، یہ کام جو ہوتا ہے، چاہے ٹی ٹی پی والے اگر آ کر کچھ کام کرتے ہیں، کوئی طالبان یا امریکہ یا انڈیا رسپانسبل اس کا نہیں ہے. وہ اس کو خیال، اتنی بڑی حکومت، اتنا بڑا ملک، اتنی بڑی فوج، سیکیورٹی آپریٹرز، اتنے لوگ ہمارے ساتھ، چھوٹی سی ٹی ٹی پی نہیں سنبھال سکتے ہیں. ہوتا ہے مشکل، لیکن پھر بھی سنبھالنا تو ہمارا کام ہے. یہ بہانے بناتے ہیں. لیکن پہلے آپ کو شروع میں بتا چکا ہوں، سرکار کا کام ہوتا ہے ہمیشہ بہانے بنانا، کسی اور پر ڈالنا، اپنا کام نہ کرنا. تو یہ ہے آرگومنٹ جو آپ تک پہنچتا ہے. تو جی جب کریں گے. جنرل صاحب یہ، جی جی نہیں، آپ بتائیے. چلیے. جی جنرل صاحب، یہ جو اس وقت جو افغانستان کی سچویشن ہے، جتنے وہاں پہ آپ نے بھی یہ کہا کہ جتنے وہاں پہ گروپس ہیں اور جو کچھ ہو رہا ہے اس وقت، تو آپ کیا اس کا افغانستان کے فیوچر دیکھ رہے ہیں؟ جس طرح میں نے کہا کہ وہاں پہ یہ لگ رہا ہے کہ کوئی اس طرح سے سول وار نہ ہو جائے یا مزید قتل و غارت گری نہ ہو، اگر دنیا ظاہر ہے کہ ریکگنائز کرنے کی طرف تو نہیں آ رہی، تو آپ کو کیا نظر آ رہا ہے؟ ریکگنیشن کا تو طالبان کو کوئی پرابلم ہی نہیں ہے. ان کی طرف سے باقی کی ساری دنیا جہنم میں جائے کہ ریکگنائز کرتی ہے نہیں کرتی ہے، کچھ لوگ کر لیں گے. ان کو یہ بھی معلوم ہے پاکستان، ایران، چین وغیرہ ہم اپنا وقت پر کر لیں گے. ایک ہی کام میں عقل مندی کر رہے ہیں کہ 4-5 ملک ہم اکٹھا کریں گے. لیکن وہاں کیا ہو رہا ہے، وہاں یہ ہونا تھا. ان سب چیزوں کے باوجود یہ نہیں کہ جی کچھ لوگ افغانستان کے لوگ ناراض ہوں گے طالبان کے ساتھ، وہ تو ہیں کیونکہ آخر ان کی مرضی کے بغیر ہی قبضہ ہو گیا نا. ان کو تو اچھے،
ان کے تو مزے لگے ہوئے تھے, پیسے ان کو مل رہے تھے اور ان کے لیے ہو رہا تھا. کچھ لوگوں کو جینوئنلی فائدہ تھا کہ بھائی ہاں اس امریکن پیٹرنیج کی وجہ سے کچھ نہ کچھ اچھا کام بھی ہو رہا تھا. لیکن ابھی اس وقت پیسے روکنے والا امریکہ, یاد رکھیے, اور کوئی نہیں کر رہا اس وقت جو بھی $9 بلین اگر کسی افغانستان بانی کے کسی نے روکے ہوئے تو امریکہ نے روکے ہوئے, لیکن وہ تو روکیں گے کیونکہ یہ ان کا کام ہے. ہمیں اتنی اگر دلچسپی ہے تو ہم تھوڑا سا, ہم جیسے کر رہے ہیں تھوڑا بہت چپ پین کر رہے ہیں, مجھے نہیں پتا کہ یہ کافی ہے یا نہیں ہے, لیکن ایک صورت تو ایک چیز تو بڑی واضح ہے کہ یہ 20 سال کے بعد یہ کوئی بھی ملک جو ہے نا, ہمارے ہاں الیکشن کے بعد لوگ کہتے ہیں کہ ہمیں 6 مہینے چاہیے, ابھی تو ہمیں سمجھ نہیں آ رہی کہ کیا ہو رہا ہے, یہ سال چاہیے, اتنا ملبہ اکٹھا کرنا ہے. وہاں یار 40 یہاں سال پہ تو 3 سال ہو گئے, وہ کہہ رہے ہیں اگلے 5 سال چاہیے اب. اب تو یہ کہہ رہے ہیں. جی ہاں بالکل, یہ ٹھیک ہے, یہ ان لوگوں کا یہ کام ہوتا ہے. حالانکہ پہلے دن سے پتہ چل جاتا ہے لوگوں کو کہ یہ ابھی لوگ جو ہے سنجیدہ ہو گئے, یہ کام کریں گے. وہ یہ نہیں کہتے آ کر شور مچاتے کہ جی او جی اتنا گند پڑ گیا ہے تو فلانے کے پیسے نہیں ہیں تو ہم نے تو ان کو پکڑنا ہے پہلے, تو پہلے پیسے نکالیں گے. پہلے دن سے جو بھی سلیٹ ہوتی ہے اس کے اوپر جو کچھ کام ہوتا ہے آپ شروع کر سکتے ہیں, اور لوگوں کو سمجھ آ جاتی ہے کہ یہ لوگ سنسیئر ہیں. تو یہ تو 2-3 سال لگے رہے ہیں, یہ تو ان کو کہنا چاہیے فنکار لوگ ہیں. لیکن افغانستان میں ان لوگوں کا واقعی جینوئنلی پرابلم ہے. یہ سارے وہ جو تھا اس کے اندر مسئلہ تھا اس کو سمیٹنا, اور یہ نہیں کہ صرف پیسے نہیں ہیں ان کے پاس یا ان کی اپنے لوگ کچھ ناراض ہیں. ان کو سب پتا ہے, آپ کو پتا ہے, مجھے پتا ہے کہ جن لوگوں کی دلچسپی نہیں ہے وہاں پر اسٹیبلٹی میں, یہ سب فضول باتیں ہوتی ہیں. وی آر آل انٹرسٹڈ ان پیس ان افغانستان. جی نہیں, بہت سے لوگ ہیں جن کا یہ انٹرسٹ ہے, ہندوستان ہے, امریکہ ہے, کہ یہاں پر امن نہ ہو. امن نہیں ہوگا تو ان کا مقصد ہوگا نا. اگر امن ہو گیا افغانستان میں تو سب سے بڑے جو گینرز ہیں وہ ایران ہے, پاکستان ہے, سینٹرل ایشین کنٹریز ہیں, چین ہے. تو جو ان لوگوں کے خلاف ہیں, خاص طور پر چین وغیرہ کے خلاف تو کئی لوگ ہیں نا, ہمارے خلاف بھی کچھ ہیں, وہ تو امن نہیں چاہیں گے نا, وہ سپوائلر بھیجیں گے, یہ کام کرتے رہیں گے. اس کے باوجود جو میں نے اس کو بتایا, یونائٹڈ نیشن کا جو ہائی کمشنر ہے, اگر وہ کہتا ہے کہ جی 1 مہینے سے سیکورٹی سچویشن بہتر ہے, اس کا مطلب ہے کہ طالبان کچھ نہ کچھ سنبھال لیا ہوگا. لیکن کوئی بالکل گارنٹی نہیں ہے کہ یہ چیز ایسے چلے گی, ابھی کافی گڑبڑ رہے گی. اور اس کے اندر جن لوگوں نے دوبارہ میرے خیال میں افغانستان کو لیٹ ڈاؤن کیا ہے وہ اس کے ہمسایہ ملک ہیں. ہم نے کہا تھا پچھلے 15 سال سے کہہ رہے ہیں ہم ایرانی, چین, ترکی, سینٹرل ایشین کنٹریز, رشیا, ہم کہہ رہے تھے کہ جی ہم نے جب امریکن نکل جائیں گے تو ہم آپ کی مدد کریں گے. ابھی ان میں سے 2-3 ملک ہیں جو کہ میرے حال میں پیر گھسیٹ رہے ہیں, اور وہ جو ہمارا تھا ایک کوکسس بنا تھا آپریشنلائز تو نہیں ہوا. تو اس لیے صرف افغانس کو بلیم نہیں کرنا, کیونکہ اسٹیبلٹی افغانستان میں صرف افغانوں کا کام نہیں ہے, صرف طالبان کا کام نہیں ہے. یہ اتنا زیادہ گند پڑ چکا ہوا ہے کہ یہ ریجن کا پہلا انٹرسٹ ہے, کیونکہ اس میں ہمیں کچھ تو ہم نے کنٹریبیوٹ کیا, لیکن ابھی اس کی اسٹیبلٹی میں ہمارا بہت بڑا سٹیک ہے. تو ابھی مجھے نظر نہیں آ رہا, سوائے 1-2 ملک ہیں جو کہ کوشش کر رہے ہیں, پاکستان ہے, چین ہے, قطر, یو اے ای, کچھ ازبکستان نے کچھ ایڈ بھیجی ہے, آہستہ آہستہ بھیج رہے ہیں. لیکن مل کر, وہ جو ایسا کہا جاتا ہے کہ ایک دفعہ مل کر جس کے چیز میں آپ نے کرنا تھا کہ جی ہم نے افغانستان کو اسٹیبلائز کرنا ہے, وہ چیز مجھے نظر نہیں آ رہی. ٹھیک. اچھا جنرل صاحب, وہ ایک بڑا بلیم پاکستان کو جو ہے اس حوالے سے کیا جا رہا ہے, اور کہا جا رہا ہے کہ اندر سے بھی جو ہے تنقید ہم نے بھی بڑی کی اس حوالے سے, لوگ بھی, اور باہر تو ظاہر کہا ہی جا رہا ہے کہ جناب طالبان کو جو ہے وہ لانے والے یہ ہیں, یہاں تک یہ پہنچانے والے جو ہے صورتحال, یہ پاکستان نے یہ سب کیا. آپ اس کو کیسے دیکھ رہے ہیں؟ بڑے مجھے تو شادیانے بجائے گئے نا, آپ کو پتا تو ہے, سیلیبریشنز بڑی کی گئی یہاں پر. شادیانے جن لوگوں نے بجائے انہوں نے اپنی طرف سے صحیح کیا. 15-20 سال سے بیچارے جو سے تھے, کبھی ڈرونز آ رہے ہیں, کبھی دھمکی آ رہی ہے, کبھی وہ افغانستان میں, پاکستان میں دھماکے ہو رہے ہیں. تو وہ تو جو شامیانے بن, اور خاص طور پر یہ دیکھتے ہوئے کہ امریکہ جیسا ملک
اور خاص طور پر صرف امریکہ ہی نہیں بلکہ پوری نیٹو، دنیا میں اس سے بڑا پاورفل الائنس تو کوئی نہیں ہے نا. اگر وہاں پر ان کو وہاں ہزیمت اٹھانا پڑی ہے تو کچھ نہ کچھ تو حق بنتا ہے لوگوں کا سعودی عرب میں جانے کا. میں نہیں جا رہا ہوں اس لیے کہ اس کا فائدہ مجھے اس ابھی نظر نہیں آ رہا. بڑا اچھا ہو گیا ایک فیز کر لی، ابھی باقی فیز تو رہتی تھی. جہاں تک پاکستان کے متعلق کہنا، دیکھیں میں نے کہا کہ شاید کریڈٹ لینے کے لیے تو میں تیار ہو جاؤں کہ جی ہاں پاکستان نے اتنا بڑا رول پلے کیا کہ ہم نے افغانوں جیسے وہی طالبان جیسے ریک ٹیک ملیشیا کے ساتھ مل کر اتنا بڑا جو الائنس ہے دنیا کا اس کو ہم نے ہرا دیا. لیکن میں نہیں سمجھتا کہ اس میں پاکستان کی بہت بڑی کنٹریبیوشن، زیادہ اس میں رول تھا. طالبان کا 20 سال انہوں نے یہ لڑائی لڑی. پاکستان نے اور دو چار ہمارے ایران اور اس طرح کے لوگوں نے بہت ہی اتنا ہی صرف کام کیا جو کہ جس کو ہم کہہ سکتے تھے کہ جس کو کہتے ہیں نا ڈینائبل ایکٹیویٹی. نہیں جی ہمیں کیا جی روک تو نہیں سکتے لیکن ہم کر تو نہیں رہے ہیں. یہ کام اس لیے کیا ہمسائے لوگوں نے کہ ان کو ہمیں سب کو پتا تھا کہ اگر ہم نے کچھ کیا ان لوگوں کے خلاف ہمارے اپنے ملک میں مثال دے سکتا ہوں نہ صرف ٹرائبل ایریا میں بلکہ باقی کے ملک میں بھی، کراچی ہو پنجاب ہو، یہاں طالبان کے لیے سمپتی تو تھی. اس لیے سمپتی تھی کہ آپ کو امریکہ کی آکوپیشن نہیں پسند یا آپ کو اس کی فال آؤٹ پسند نہیں ہے. اگر ہم ان لوگوں کے خلاف ایکشن لینا شروع کر دیں تو ایک اور فرنٹ کھل جائے گا. تو جہاں امریکہ جیسے اور نیٹو جیسے لوگ کچھ نہیں کر سکے، ہم ان کو ایلیمینیٹ تو نہیں کر سکیں گے لیکن ایک اور دشمن ضرور پیدا کر لیں گے. تو یہ بڑی عقل مندی کی ہے. میرا خیال ہے 20 سال سے جن لوگوں نے خدا ان کا بھلا کرے انہوں نے کم از کم یہ دباؤ برداشت کیا اور طالبان کے خلاف ایکشن نہیں لیا. مدد کی ایکسٹینٹ میں نہیں جانتا ہوں، صرف ایک چیز جانتا ہوں، میں نے آپ کو بتایا کہ ان کے پاس یہاں پر اس علاقے میں ان کے لیے ہمدردی تھی ہے. وہ جو شادیانے بجانے والے ہیں نا وہ تو یہاں بیٹھے ہوئے ہیں نا، لیکن کچھ لوگوں نے اپنے طور پر بغیر کسی سے پوچھے ہوئے ٹرائبل افینٹی کی وجہ سے یا آئیڈیولوجیکل افینٹی کی وجہ سے ان لوگوں کی مدد تو کی. اور اس لیے وہ ضرور کریڈٹ بھی لے سکتے ہیں، ان کا ہو بھی سکتا ہے، لیکن اصل جو کام تھا وہ طالبان نے کیا. اور اب چونکہ وہ ان کے اتنی بڑا ڈیزاسٹر ہو گیا انہوں نے کسی کو تو ڈھونڈنا تھا نا کہ کس وجہ سے ہوا ہے. پتا سب کو ہے کہ کس وجہ سے ہوا ہے. افغانستان پیپرز پڑھ لیجیے، اس میں لکھا ہوا ہے. ان کے جو لوگوں نے اپنے ابھی لکھا جو کہ افغان نیشنل آرمی کا ایک لیفٹیننٹ جنرل تھا اس نے لکھا، ان کے جو لیڈرز تھے انہوں نے لکھا. اس سے سمجھ تو آ گئی کہ وجہ کیا تھی اس ہار کی. اور ہار کی وجہ یہ تھی کہ سب سے شروع سے لے کر پورے 20 سال اسٹریٹجی امریکہ کی غلط مانتے ہیں وہ ابھی سب لوگ کہ یہ غلط اسٹریٹجی تھی. آپ کو بجائے یہ کہ آپ ہارٹس اینڈ مائنڈس ان کا لوگوں کا کریں، آپ ڈیولپمنٹ کریں، آپ اس چکر میں رہے کہ آپ کے لوگ پیسے کتنے بنا سکتے ہیں. بلینز آف ڈالرز skimmed off by the military industrial complex of the United States. انہوں نے ویپن بیچے جن کا کوئی اثر نہیں تھا. وہاں پر آ کے جب ضرورت پڑی تو اس کو نکال کر بھی لے گئے، ان کے پارٹس لے گئے. جو چیز بنائی وہ بالکل افغانستان کی ہسٹری کے مطابق کنونشنل آرمی ٹھیک بھی نہیں ہے. اس چیز میں تو وہ انویسٹمنٹ کرتے رہے اور بہت بڑی انویسٹمنٹ جو تھی 60-70% وہ ادھر ہوئی جہاں پر لوگوں کے ساتھ کام کرنا تھا ڈیولپمنٹ فنڈ میں، وہاں پر صرف 10-15% ہوا. اس میں بھی آپ لوگوں کو پتہ ہی ہوگا کہ جب امریکہ $1 بلین کہتا ہے تو بلینز ملتے تو نہیں ہیں، زیادہ تر واپس چلے جاتے ہیں. کمیشن ہے، ایڈوائزرز ہیں، پارٹس کی سیل ہے. لیکن جو بھی جنہوں نے وہاں پر خرچ کیا وہ کچھ کو آپ کہہ سکتے ہیں کہ وہ پینٹس تھا. اور اس پینٹ میں آ جاتا ہے وہ آپریٹرز کا جو وہ ہے کیا کہتے ہیں کرپشن ان کی، وہ بھی ظاہر ہے. کوئی اس میں شک نہیں ہے کہ اس ملک کے اندر جیسے کئی ملکوں میں لیکن اس ملک کے اندر بھی بہت کرپشن ہوئی ہے. لیکن ان کی کرپشن کی جو تھی وہ کیا کہنا چاہیے ایکسٹینٹ وہ بہت کم ہے، 5-10% ہوگی. زیادہ تر کرپشن جو تھی وہ تو انٹرنیشنل مانیٹری سسٹم کی وجہ ہے نا، جس میں لوگ اپنے پیسے واپس لے جاتے ہیں، جگہ غلط پر خرچ کرتے ہیں.
اس کے بعد ابھی آرام سے جا کے گھر بیٹھ کے افغانس نے کہا کہ جی جب ہمیں آپ کی ضرورت تھی تو آپ کدھر تھے؟ آپ نے نہ ایئر سپورٹ دی ہے نہ کچھ اور دیا، کیونکہ یہ دلچسپی ان کی نہیں ہے. ان کی دلچسپی تھی کہ یہاں رہے، کیوس کریٹ کرے، پیسے بنائے، واپس چلے جائے. غلط اسٹریٹجی، ہمیشہ سے غلط اسٹریٹجی تھی. اوباما میں نے کوشش بھی کی کہ اس کو صحیح کرتے، تو اوباما کی اپنی پالیسی جو تھی ایگزٹ اسٹریٹجی، ضرورت ہوگی تو بتا بھی دوں گا کس طریقے سے امریکن ڈیپ اسٹیٹ نے اس کو سکٹل کیا، اس کو سیبوٹاج کیا، اور وہ نہیں چلنے دی. اس کے بعد 2009 میں اس نے اناؤنسمنٹ کی اپنی افغان پالیسی، اور جب تو پتہ لگ گیا کہ 1-2 سال بعد کہ یہ نہیں ہو سکتی، تو وہ کام کیا اس نے جو کہ ہمارے جیسے ملکوں میں کافی ہوتا ہے لیکن یہ بھی ناقابل معافی ہوتا ہے. اس نے بالکل ایبڈیکیٹ کر دی اپنی رسپانسبلٹی ایز سپریم کمانڈر. اور یہ بھی ریکارڈ پر ہے کہ اس نے کہا کہ جی ہاں جو پینٹاگون کرتا کرے، سی آئی اے جو بھی طرف کا اسپوکنگ کرے، آپ کا اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کا کام ہے کہ آپ اسٹیٹمنٹ دیتے رہیے. اپنی اپنی مرضی سے تینوں جو سے تھے وہ کام کر رہے تھے. ان دا پروسیس کچھ لوگ پیسے بنا رہے ہیں، کچھ لوگ جو سے لڑائی لڑ. سب سے جو اس کے اندر پھر جا کے ایک ایسی سٹیج آئی کہ جہاں پر افغان طالبان نے بھی $500 ملین ہر سال نیٹو سے لینے شروع کر دیے، بھتے کے طور پر کہہ سکتے ہیں. اس کی ڈیٹیل بھی بتا دیں گے اگر ضرورت ہے. مطلب یہ تھا صرف کہنے کا کہ اگر اتنی بڑی فلاڈ اسٹریٹجی ہے، فیلر تو ہونا ہی ہونا تھا. لیکن ابھی ان کو ڈھونڈنا بھی ہے کہ بھئی کس کو کہیں. ابھی بالکل صحیح ہے، وہ اپنے لوگوں کی گت بنا رہے ہیں، نہ صرف امریکہ میں بلکہ یو کے اور جرمنی میں بھی اپنے لوگوں کی گت بنا رہے ہیں، کیونکہ قصور تو ان کا ہے نا. یہاں پر لگے ہوئے ہیں کہ جی ہاں فارس پاکستان کی وجہ سے ہوا، وہ بھی انہوں نے کرنا ہے. لیکن پھر بھی میں پہلے پوائنٹ پر آ جاتا ہوں کہ کمزوری ہمارے ہاں یہ ہے کہ جیسے یہ بات ہو جاتی ہے ہمارے لوگوں میں پینک پھیل جاتا ہے. اوہ امریکہ نے ہمیں اس بارے میں کر دیا تو اب کیا ہوگا، تو کوئی اور سینکشن لگے گی. ابھی جو ہمارے بچے وہاں امریکہ میں پڑھ رہے ہیں ان کا کیا بنے گا، تو جو آنا جانا تھا ویزا اس کا کیا ہوگا، تو فلانی اکوپمنٹ ہم نے لینی تھی اس کا کیا ہوگا، کیونکہ اس میں بھی انہوں نے کمیشن دے دیا. تو صرف یہ بتانا ہے کہ ہر ایک چیز جو کچھ آپ کو نظر آتی ہے اس کا منبع جو ہے، اس کا جو وجہ ہے وہ یہاں پر ہے، ہمارے اسٹیٹ اپریٹس میں ہے. اگر ایک دفعہ آپ کو صرف کرنا ہے، آپ کو ایک دفعہ کہنا ہے ہم نے جو کرنا تھا کر لیا، ابھی آپ لوگ بتائیے کیا کرنا ہے آگے. ہم نے تجربہ کر لیا، آج سے 25 سال پہلے یہی ہوا تھا جب نیوکلیر کے اوپر انہوں نے دھمکی دی تھی. ہم نے کہا جی ہم نے تو بنانا ہے، آپ بتائیے کیا کرنا ہے. انہوں نے کہا نہیں جی کچھ بھی نہیں کرنا، ہم نے کیا کر سکتے ہیں، آپ بنانا ہے بنائیے. آپ ہمارے لیے اس وقت تھوڑا سا یہ ہماری اشک جوئی ضرور کر دیں، اور کچھ نہیں تو نرکوٹکس ہی بند کر دیں. تو اس طرح کی باتیں ہوتی رہتی. کمزوری جو اسٹیٹ کی ہوتی ہے نا اس کا کوئی پھر حل نہیں نکلتا. اور یہ آپ کو نظر آ جاتا ہے کہ افغان نے کیا کیا، طالبان نے کیا کیا، ایران نے کیا کیا، کس طریقے سے وہ ڈٹے رہے جب ان کے اوپر نیوکلیر اس طرح کا وہ انہوں نے جو سمجھوتا کرنا تھا 2 سال ساری دنیا کو انہوں نے نچا کے پھر وہ سمجھوتا کیا جو ٹرمپ نے بعد میں ختم کر دیا. تو ایک وہ طریقہ ہے جس میں آپ ڈپلومیٹک لینگویج میں اس کو کہتے ہیں جی پلئنگ دی ہارڈ بال. آپ اپنے آپ کو نیگوشیٹ کیسے کرتے ہیں. اور دوسرا یہ ہوتا ہے کہ آپ کے گھٹنے جن سے ہیں وہ کام جائے اور آپ گھٹنے ٹیک دیں. ہاں جی جنرل صاحب اس میں کافی سوال نکل رہے ہیں، مثلا یہ کہ فرض کیجئے اگر ہم اس کو اس طریقے سے لیتے ہیں تو جن آپ نے ملکوں کا حوالہ دیا، آپ ایران دیکھ لیجئے، افغانستان دیکھ لیجئے، اور پاکستان کی اب جو سچویشن ہے، تو پھر یہ والے ملک جو ہیں ان کی پھر جو معاشی حالت ہوتی ہے اور جو سچویشن ہوتی ہے وہ بھی پھر ایسی ہی رہتی ہے کہ اس وقت جو ہماری کرنسی ہے اس کا جو 1 ٹکا ہے اس کے 2 روپے کے برابر آ چکا ہے. تو میرا کہنے کا مطلب یہ ہے کہ آخر اسی گراؤنڈ ریالٹی تو یہ ہے کہ جینا تو ہم نے ہے نا، تو جینے کے لیے جو ساز و سامان چاہیے اگر ہم اس طریقے سے ہم جو کہہ رہے ہیں. اور یہی ایک اور بات اس میں یہ نکلتی ہے کہ کیا ایک تو یہ کہ جو میں نے آپ سے یہ کہا کہ کیا پھر ہم نے اسی طریقے سے رہنا ہے ہمیشہ، اگر ہم نے اتنے بڑے بڑے اپنے آپ کو جس طرح ہم ہمیشہ سمجھتے ہیں کہ دنیا کو جو ہم چلانے والے ہیں. اور دوسری ایک اور بات یہ کہ امریکہ بھی یہی کہتا ہے، جس طرح ہم اس کو یہ کہہ رہے ہیں کہ اس نے، تو وہ بھی یہی کہتا ہے کہ پاکستان نے بہت پیسہ لیا ہم سے اور پھر ہم سے ڈبل گیم بھی کھیلی، تو پیسہ تو ہم بھی لیتے رہے. جی بالکل، پیسہ اتنا نہیں دیا جتنا انہوں نے کلیم کیا، اور ڈبل گیم کھیلنا ہم نے ٹھیک کیا. اگر ہمت ہوتی ہے نا جن ملکوں میں، ڈبل نہیں بلکہ ٹرپل گیم کھیل لیتے ہیں. ڈپلومیسی کا یہ نہیں ہے کہ ایک آپ لائن پر چل پڑے تو وہی کرتے رہے. آپ کو آپ کے پاس کئی آپشنز ہوتے ہیں. آپ ان سب کو
کہتے ہیں نا کیپنگ مینی بالز ان دی ایئر, یہ تو کام ہوتا ہے بالکل. جہاں تک پیسے کا تعلق ہے, جو ہماری جو ہوئی ہے ڈیفلیشن, اس کو ہم بہانہ بنا لیں, کیونکہ اس کی ڈیفلیشن کی وجہ تو یہاں پر انٹرنل جو پالیسیز تھی ان کی خرابی تھی, کس طریقے سے بنی, کس طریقے سے لوگوں نے اس کا لوٹ مار کیا. خدا نہ خواستہ ابھی یہ پاناما جو کیا کہتے ہیں اس کو آج کل جو کل پرسوں سے آیا ہے, پنڈورا باکس جو کھل گیا, اس طرح کی چیزیں بہت پرانی. ہمیں معلوم تو تھا کہ لوگ پیسے کھا رہے, پیسے جو ان سے جو ملتے ہیں ان کو کر دیتے ہیں. تو وہ جو ڈیفلیشن تھی وہ تو ہونی تھی ہماری اپنی غلطیوں کی وجہ سے. اور اگر اس کی بات کرنی ہے تو اتنا نقصان ہمارا نہیں ہوا جتنا ایران کا ہو چکا ہوا. ان کی کرنسی کہاں پہنچ گئی ہے, ان کے اوپر سینکشن کا کیا اثر ہوا ہے, لیکن اس کے باوجود وہ اپنی چیز پہ کھڑے تو ہو. سر یہ ہے. صرف کھڑے ہونا اور ایک نہیں جین صاحب وہ تو میں آپ سمجھ رہی ہوں, لیکن میرا سوال یہ تھا کہ اگر تو آپ نے ترقی کرنی ہے, آگے بڑھنا ہے, جس طرح ہم دیکھ رہے ہیں یو اے ای ہے, ایسے بہت سارے کنٹریز ہیں کہ جو اب ہر چیز سے نکل کے وہ آگے چلے گئے, تو اگر تو ہم نے ایران اور افغانستان سے کمپیریزن کرنا ہے تو پھر تو کوئی مسئلہ نہیں ہے, پھر تو میں ہر چیز ایکسیپٹ کر رہی ہوں. لیکن اگر کسی کی سوچ یہ کہ نہیں بھائی آگے بڑھیں, کیا ہو گیا, دہشت گردی ہمیں نہیں چاہیے, اور تو پھر تو اس کے اوپر سوال اٹھتا ہے نا. تو یو اے بننا ہے تو اس میں تو کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے نا. یو اے اپنا ملک سب چیزوں کے باوجود کسی کے اپنے لوگوں کے خلاف بھی, سعودی عرب بھی اپنے لوگوں کے خلاف وہ ڈیفینڈ نہیں کر سکتا اپنا ملک جب تک امریکہ کی مدد نہیں ملتی, یو اے کو بھی نہیں ملتی. افغانستان کسی کی مدد کے بغیر طالبان جو ان سے ہیں ساری دنیا سے لڑائی کر سکتے ہیں, ایران بھی کر سکتا ہے. لیکن یہ سب ایک ایکسٹریم ایگزامپلز ہیں. فیصلہ کر لیں آپ نے یو اے بننا ہے یا افغانستان بننا ہے. ہو سکتا ہے یو اے ہم نہ بن سکے, ہم ماننے کے باوجود نہ بھی سارا کچھ کر سکے, یہ بھی ممکن ہے, لیکن یہ کسی اور کو دیکھنا ہے. چین کی مثال لے لیجئے کہ انہوں نے بھی کئی سال یہ تو نہیں دیکھا ہماری کرنسی کتنی ہے, ہمارے دوست کتنے, سینکشن کتنے ہیں, سر پھینک کر اتنا کام کیا انہوں نے کئی سال کہ اس کے بعد لوگ خود ہی ان کے پاس آ گئے کہ جی اب بتائیے ہم آپ کے ساتھ کیا کریں. ہمارے ہاں دو آپ کو مثال دے سکتا ہوں بڑی سب کانٹیننٹل. انڈیا نے بھی کو پہلے 30-40 سال جس کو ہندو گروتھ ریٹ کہتے تھے اس پر ہی کام کیا تھا نا. انہوں نے کوئی نہ امریکہ کی بات مانی نہ کچھ اور مانا, اپنا لگے رہے کام کرنے میں. نتیجہ یہ ہوا کہ ایک دن ان کا کام ٹھیک. ہم مانتے رہے اور بڑے خوش تھے کہ ہم تو جی بالکل آپ یو اے چھوڑیے, ہم تو نیا جاپان بننے والے ہیں. لیکن چونکہ اپنا کام نہیں تھا, چونکہ دوسرے کے اوپر انحصار زیادہ تھا, اس لیے وہ 30 یا 40 سال کی جو گروتھ ریٹ تھی 6% سے زیادہ تھی. اس زمانے میں کوئی اور ملک نہیں تھا جس کی گروتھ ریٹ تھی, لیکن وہ ساری آرٹیفیشل تھی, اس کے اندر جان نہیں تھی, کوئی انڈسٹری اپنی نہیں بنائی, اس لیے کہ وہ لوگوں کا انٹرسٹ اور ہوتا. تو یہ ماڈل سارے موجود ہیں. میں نے کہا کہ یہاں پر اگر لوگوں کو یہی منظور ہے کہ جی ہم نے بننا ہے سعودی عرب یا یو اے یا اس طرح کے ملک بننے ہیں جو کہ کہیں گے کہ جی ہم آپ کے تابع دار ہیں, ہم آپ کے خلاف کچھ نہیں کریں گے, آپ جو کہیں گے ہم اس کے مطابق ہی کریں گے, آپ پیسے ویسے دے دیجیے, ہمیں تنگ نہیں کیجیے. یہ ایک آپشن ہے, اگر لینا ہے تو لے لیں. یہ میرا اپنا کام ہے, میرا اپنا خیال ہے کہ کرے گا نہیں کام, کیونکہ اتنا بڑا ملک ہو جس کے اندر لوگ مختلف قسم کی باتیں رکھتے ہوں. ہمارا جو ہے امریکہ انڈیا اور کشمیر اور اس طرح کی جو سی ہے وہ چیزیں بھی ہوں, نیوکلیر پاور بھی بن چکے ہوں, تو اس کے لیے شاید وہ آپشن نہ ہو. لیکن یہ لوگوں کا خیال, لوگوں کا اپنا آپشن ہے, کرنا ہے بنا لیں. کتنا عرصہ چلے گا میں بالکل نہیں جانتا ہوں, لیکن اگر آپ کو وہ کام کرنا ہے جو کہ ایک ملک کے لیے زیادہ لانگ ٹرم میں ہے, تو کام اپنے گھر سے شروع کرنا ہے اور تھوڑی سی ہمت اور سپائن دکھانی ہے, 10-15-20 سال تک برداشت کرنا ہے, قربانیاں دینی ہیں جو کہ آج تک تو نہیں دی ہیں. یہ ہم تھوڑی سی بات ہوتی ہے تو کیا شور مچا دیتے ہیں. ہم نے کشمیر کی خاطر بہت قربانیاں دی ہیں, مجھے یاد تو نہیں ہے, میں نے بھی کشمیر کے ساتھ ڈیل کیا ہوا ہے, ہم نے کوئی قربانی دی ہے, بلکہ ایسے موقع پر جب بھی تھوڑا سا بھی ہوتا تھا خطرہ کہ جی اس کا یہ قربانی جو کشمیر کا معاملہ ہمارے اوپر اسپیل اوور کرے گا, تو یہاں جو خاص طور پر یہ جو تھے نا جو کوریڈورز آف پاور والے لوگ, ان کے ٹانگیں کھڑکنے شروع ہو جاتی تھی کہ یار نہیں, اس کو ایسے نہیں, یہاں تک نہیں جانا, ہم نے اپنے آپ کو بچا کر رکھنا.
तो ये सब ऑप्शन मौजूद हैं। मैं नहीं कहूंगा कि आपने क्या लेना है, मैं सिर्फ अपनी राय सिर्फ ये दे सकता हूँ कि जब ऐसा करेंगे तो ये होगा। और मेरी अपना अगर प्रिफर्ड ऑप्शन है वो ये है, अपना काम अपना ठीक शुरू कर दीजिए, दूसरों की इतना ज्यादा शोर न मचाइए कि जी आपकी वजह से हो रहा है। कोई आपने जो करना करे, हम अपने लोगों के साथ मिलकर ही करेंगे। और आजकल तो इतनी अच्छी अपॉर्चुनिटी बनी हुई है पाकिस्तान के लिए, इतनी अच्छी पोजीशन हमारे लिए कभी नहीं थी। अफगानिस्तान ठीक हमारे मर्जी के मुताबिक, इतना मसला नहीं रहा। ईरान के साथ काफी अरसे से दोस्ती हो रही थी। चीन की जो प्रोटेक्शन है वो तो कमाल की बात है। रूस जैसा मुल्क हमारे साथ मिल गया आज 10-15 साल पहले से। सेंट्रल एशिया वाले हमसे कहते हैं कि जी कब कर रहे हो आप अपना इको वाला मामला। तो ये काम तो हमने करना है, लेकिन यहाँ पर जो चंद लोग बैठे हुए हैं, आप और मैं शायद उनको सबको नहीं जानते, मैं एक दो को जानता हूँ, जो वहां बैठे सिर्फ यही उसको थुड़काते रहते हैं कि नहीं अगर हमने कुछ किया अमेरिका के बाहर गुजारा नहीं है हमारा, अमेरिका का बहुत अच्छा गुजारा हो जाएगा अगर आप थोड़ा सा हिम्मत करें। ठीक। बहुत शुक्रिया जनरल साहब, थैंक यू सो मच।